يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين واضربوهم عليها وهم أبناء 10. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين يا رب العالمين. İtiyor geri tutur kötü saman insanı. İtiyor geri tutur kötü saman insanı. Kad dünya patçu gumut devan insanu. Kad dünya hası patçu gumut devan insanu. Amut hakas çuk vaad dit tabe burozay chun. Amut hakas chuk vaad dit tabe burozay chun. Efay ahduk vanç kartu pas insanu. İfai ahduku ven tıkartu pas insanu. Lakçar cavani tey bucar kaç tarlam hat. Lakçar cavani tey bucar kya çıtar lamhat. Yim guzar nasıl maç lagan tor insanu. Yim guzar nasıl maç lagan tor insanu. Kapçuk dafan yim zart zemin yiç soruymun. Kapçuk dafan yim zart zemin yiç soruymun. Yuhundi garoz
ettim keti nadan insanu. Yuhundi garoz tim keti nadan insanu. Kad dünya hası pat çugumut devan insanu. İbtidası andar tamam kısmı tarif. Allahu Teala hak beşumar durudu selam olsun peygamberi ahiru zaman Hazreti Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanfer. Allah Teala sinçi tamam lukan pet beşumar anamat beşumar niyamsı. Yumumuz şu ah niyamat ekis validas validenin dismiz Allah Teala sage avlad siz niyamat. Magar yishan ekis insan sin khatır niyamtı yok ki belki yek ekis insan sin khatır vabal ti binet. Ye avlad hek ekis mol sin khatır baise jahannam ti binet. Kim saat yim saat ne emis avlad sudi tarbiyat karne. Yim saat ki avlad İslam ki track in Delhi am sath agar mol as pan namaz padan wol mol as pan ibadat karan wol ims ibadat kare Allah Taala zai aur kaise kare zai kaise im chan panis aulad sin huquq na khwel mit ke im chan panis aulad so tarbiyat kar muske aksar che az asan che shikayat aulad chuna farman he aulad che islayan auladan sin bada khul kare wajah kya shasan wajah shasan im mol chne ims aulad sin huquq na khasan wol mit ke yim wajah ya aulad dalan che yim wajah ya aulad düşün pat hakan hak nakhwalit ki mol cha asan da pan ikay shun mi on avlad hak nakhwalan min ish asan tat kulis em cha asan thumut kullar uyit ish nat kulis khat travan nashat kulis ab divan nashat kulis dawa divan aur ish asan tamanna karan at gas me mut me on yarun magar ye nerne to tastam ki ye tastam na at kulis yawat ye te kuch ek insaan se ek avlad se misal ye avlad itne to tastam farma bardar nir thi ye avlad itne to tastam panis walidanun hun wafadar bin thi تستام نے سید حق بڑا ادا کرو اولاد سین حق کیا چ ضروری کنزل اعمال کے حوالے چ واقع ابو ہریرہ ابو بکر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے جا وہ ایک شخص شخص لوگ عرض کرنے اے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ میں اس اولاد نافرمان میں اس اولاد بد کردار میں اس اولاد بے شرم یہ شکایت ہے کہ اشتے اس یل ایم شخص سوال کر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ انو ام سود اولاد دنیا شون مول چھ دپن تو چھ بد اخلاق چون کیا ون اولادم حق ہز اس فاروق اعظم رضی اللہ عنہ چون مول دپن تو چھ بے شرم اس ہز فاروق اعظم رضی اللہ عنہ چون مول دپن تو چھ وفادار میون کی اس ہز فاروق اعظم رضی اللہ عنہ یہ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نش پنس گنہ پنن گنہ نو اعتراف کر یمس فاروق اعظم رضی اللہ عنہ وچ شیطان اس پنن وقت بدلاون فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ون امس اولاد امس دنیاس وجہ کیا چگے چھ وفادار پنس مولس ماج ہن چگے چھ بے شرم ایم دوس ایم وجہ پر چھ واس ایم سی مینس مولس ایم ناس مین تم حقوق نہ کھول مت کی ایم ناس مین خاطر بہترین موج چھڑ مس کی ایم ای ونیو ابل اسودن تہ پنن اولادن اولادو یل دی جن ایسن مے کر تون حق ادا اولاد گے حیران سائن جن بروٹ کٹ کر سون ابا جان سون حق ادا دنیا آ سگو مے مین تو ہند خاطر نیک موج یعنی پنن خاطر ان بہترین گرواجی کیز یہ چھ گڈ لک حق ایمس اولاد سن کیز اخ موجی چھ ایکس انسانس پر تربیت کرن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہا فرمو حدیث صحیح مسلم کی حوال اب دنیا متاع یس دنیا چھ یس سامان و خیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ یا دنیا اس مز بہترین سامان چھ سچ اخ موج کیز یہ چھ ایکس با ادب اولادس پر با ترتیب اولادس پر جنم دیوان امی ون گڈ نک چھ ایکس اولاد سن حق ایم سن خاطر گیس بہترین موج ان چھاڑن کیز اگر اس ایکس شخص اس وچھو ایکس اولاد اس وچھو ایمس چھ دوئی قسم ماحول میسر گسن اگو گھریلو ماحول بیاگو بیرونی ماحول نبرم ماحول مگر یمو دوئی مز یس ساروی کھت اہم چھ سگو گھریلو ماحول یت ایمس شخص اس گھری میل ماحول یس نبرمس ماحول اس مز تہ گھرکی ہیو ماحول چھاڑنچ کوشش کرن اور گھرکس ماحول اس مز کم سن چھ ساروی کھت اہم کردار سگو ماج ہن کیاز اکلٹ اس سعودی عربی اس کس ایکس مدرسس اندر استاد پرسن اولاد یمن شاگردن سوال تہ کیا چھ ایم بننچ
تو کیا شو یسن بنے مختلف طالب علم دیت مختلف جواب ہے احساس یسن ڈاکٹر بنے احساس یسن ٹیچر بنے ون ایکس بچس پرس تم دو بش یسن بنو صحابی ٹیچر بہ حیران کیا ون بون صحابی دوست کیا شی ایم تو بنے صحابی دوست مش موج پر دو شامن ایکس ایک صحابی سن واقع بوز ناون بش دو تم کی محبت چھ اسمت اللہ تعالی سے کرن تم کی بہادر چھ اسمت اور یو مگر یہ کون کردار اس یس ماج ہن کردار یس ماج ہن تربیت یا حسن تو حسین اس اکلے لڑائی چون یہ نظر پہ فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہا ہس ایم ونی من تو اس لڑائی کرن لڑائی چھن پسند کرن اللہ تعالی اور یس چیز نہ اللہ تعالی کر پسند سچی چھن پسند کرن فاطمہ اسی لیے تو فاطمہ تو زہرا نی من سے کافی تو تس تام حسن تو حسین کے پان میں مجبور پانوی کت کرنا سم کیا موج اس ناراض کر مگر پریت کوئی معاملہ اس مجلس گڈن کردار وشو اولاد سن تربیت خاطر ات ماج ہن کردار ساری کھت اہم امی ون گڈن کر حق یس امس اولاد سن چھ امس خاطر گژھ گڈ بہترین موج ان تھاڑ دو یم حق اولاد سن یل ون چھ خاندر کرت نی گرواجن چھوڑ ام پت گژھ کرن ام پت اولاد سن خاطر دعا کرن ام پت پڑھن ربنا حب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما یشن سونی وت کیا یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی دعا کر یہ رسولن ہز عمل روز میں تم دیش اللہ تعالی دعا منگا اشتا ون تو جو اللہ تعالی نیک اولاد سوزن اشتا ون یل تی پنن گھر واجن نزدیک اسو گسن تو جو پڑھن بسم اللہ اللهم جنبنا الشیطان وجنبنا الشیطان ما رزقتنا کوئی مچ اصول یہ دویم حق امس اولاد سن ام پت گیس اللہ تعالی دعا کرن اس سوزن میں نیک اولاد تریم حق امس سن ون اگر اللہ تعالی اولاد سوزن یہ لڑکی چھا یا کور چھا اتھ پیٹھ چھ کن ایکس پیٹھ ناراضگی ہند اظہار کرن اتھ پیٹھ چھ کن ایکس پیٹھ ناشکر کرن کیاز یم دونوی چھ اللہ تعالی سند یون یم دونوی چھ ابن القیم رحمت اللہ علیہ چھ ایک شاعر لکھن دپن ایک شخص سن خاطر چھ یتی کافی اگر تمس اللہ تعالی ناراض اس کرن تم سن خاطر چھ یتی کافی سو کر اللہ تعالی سندس کن دیت میتس چیزس پیٹھ ناراضگی اظہار نا خوشی اظہار ابن القیم لکھن ایک شاعر گو ون اگر کوس شخص اللہ تعالی کور سوز اگر یم اتھ پیٹھ ناراضگی کر اظہار ناخوشی کر اظہار گو ام کور اللہ تعالی سندس دیت متس پر ناراضگی اظہار کیاز کوڑ ہز عظمت آئی واریا بیان کرنا اللہ تعالی شو ونان للہ ملک السماوات والارض سورۃ الشورا کے حوالے رب آسمان تو زمین ہن یخلق ما یشا یہ خوش چھ گسن تش کرن پد یحب لمن یشا و اناثا یمس خوش چھ گسن تمس چھ دیون کوڑ و یحب لمن یشا الذکور یمس خوش گسن تمس دیون لڑکہ اگر اسو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سن امس دیت اللہ تعالی ہن لڑکے ہو اگر اسو چھ لوط علیہ الصلوۃ والسلام سن امس دیت اللہ تعالی ہن کوڑے ہو حالانکہ مش انبیاء نبی ہشم اگر اسو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس کرے دونوں میں عطا لڑکے تے کوڑے تے کوڑے ہز عظمت کو دش بیان کرمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنسبت ایکس لڑکے سن کھوت مسند احمد کے حوالے چھ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لا یکون لعہد ثلاث بنات یمس تویمز عاشن ترے کوڑے او ثلاث اخوات یاشنس ترے بینی یاشنس ترے کوڑے یاشنس ترے بینی یا او بنتانی او اختانی یاشنس زی کوڑے یاشنس زی بینی امسن خاطر گشو فیتق اللہ فیہن و یحسن الیہن الا دخل الجنہ ام پت اگر یمن کوڑن سوت حسن سلوک کرن یہ تربیت کرن ٹھیک پٹ اللہ تعالی چھ سنن چان خاطر چھن کہیں رسول اللہ سن اللہ تعالی کرن امسن خاطر کہیں سوائے الا دخل الجنہ ٹھیکت مس گش داخل جنت اس اندر یوت یوت نہ کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ چھ روایت کر فرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم کتاب البر والصلاۃ والآداب کے حوالے چھ حدیث نمبر 2071 من عال جاریتین حتى تبلغ جاء يوم القيامه انا وهو وزم عصابيا با کوڑی ہز عظمت یمس شخصس اللہ تعالی ہن ز کوڑی سوز ام پت کرن کوڑی ہز پروری شود یمن کرن شود تربیت ام سن خاطر کیا شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون انا وهو وزم عصابيا یہ شخص لو بشخص اسو دون جنت اس اندر یمن دون انجن ہن پٹ بلا تشبیہ یمن دون انجن ہن پٹ یعنی ام شخصس تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اسن جنت اس مس کان دوری پان ونی مس نزدیک مگر یم حدیث بوزن پت گسون مشرکین مکہ ہن ہن کردار ہاون کیا تمو کیا کریاو یم سات تمن کوڑ اس جاون تم اس دپن اس گشن کان زام تور بنون کیا تمن اس گسن ات پیٹ شرم محسوس اور تم اس ام پت تولن پن کوڑے اور تم اس کرن قتل مگر مسلمان مشوئزک یم تش
آز اگر وچھو پنن اولادن قتل کرنا اگر وچھناون چھ آز چھون بیاکھ چیز آز چھ گڈ وچھناون اچھا لڑکا اچھا کوڑ اگر کوڑ اس امس چھ ثون قتل کر اور مگر یا تو یہ چھ قتلس من یون مجرا اگر چھ پنن کوڑ یڑ من ری موج مرت کیز امس کوڑی سوال کرنا قیامت دا بی ای دم می قتلت ای کوڑ چپس خطا اوسے مول سن چھ قتل کر ای کوڑ چپس خطا اوسے ام پنن ماج سن چھ قتل کر ام بچ بیا حق اولاد سن امس چھ اصل ناو تھون حسینو اسماکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو پنن اولادن اجو بہترین ناو تھون اور ابو داؤد کے حوالے سے حدیث اور صحیح ترمذی کے حوالے سے حدیث کتاب الآداب ابو وہب چکر روایت فرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ جو پہل کرن پسند کرن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہی ناو تھونس نبی ان ہی ناو پنن اولادن تھونس اور بے کیا فرمو ان احب اسماؤکم الی اللہ عبد اللہ وعبد الرحمن اللہ تعالی ہس نزدیک شو زنا پسند دی من اللہ تعالی پسند چکر اگو عبد اللہ اگو عبد الرحمن یم ناو تے گس مسلمان پسند کرن پنن اولادن تھون اور ام پت اگر نہ یم زنا باش ٹھیک ام پت کرن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہند ناون پٹ ام پت اخ ٹائم مکلو تو لاسٹ اخ حق کرو مانش کوشش قران مجید دی تعلیم ام پت اولاد سن حق بیا ام چ قران مجید دی تعلیم دی اہم تعلیم یہ چھ سارن کو ضروری ہا کیز یہ تعلیم چھ سا یس ایکس اولاد چھ ونن چکت کو چھ پنس مولس تھی بہن یہ چھ سا تعلیم یس ایکس اولاد چھ ونن چکم حق چھ مولس ماج سے آداب طعام ہشناون آداب غسل ہشناون سچ یہ تعلیم سچ بدل کا تعلیم کیا اور اہ تعلیم تو یہ تعلیم ہے فرض تہ کرن طلب العلم فریضه علی کل مسلم علم حاصل کرن چھ ایکس مسلمان مہنو تہ زنان ہن خاطر فرض سو کس علم چھ سو چھ یہ علم اور رسول اللہ اللہ تعالی چھ فرمان قران مجید اس اندر یہ اک انسان پنن پان کر بچاون کوشش امس پہ چھ واجب سبدن یہ بچائے پنن اولاد تہ کیز اور اللہ تعالی فرمان یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو قو انفسکم بچو پنن پان پنن پان تہ چھ پنن پان کتھ کٹ بچائے اک انسان یل گڈی پان بن نماز پڑھن وول یل گڈی پان بن اخلاق ہشن وول اولاد سن تربیت کرن وول ام پت وا اہلیکم ام پت بچو جن پنن گھر وول پنن شڑ پنن خاندارن کم نش نارا نار نش تم نارس متعلق کیا ون وقودھا الناس سنار اج دزن تم زون آسن انسان ول حجا بیاشو کین بی علیہا ملائکۃ غلاظ شداد اکبر آسن سخت دل ملائک فرشت مقرر کرنا آمت تم کیا کریں لا یعصون اللہ ما امرهم تم چھ اللہ تعالی سن حکم ورائی کہن تہ کام کرن و یفعلون ما یؤمرون بی چھ تی کرن تمن اللہ تعالی حکم آس دیتمت گو اگر میں کانس مالس پان چھ روزمت کوتو ہی قرآن مجید پڑھنس اندر قرآن مجید ہیچنس اندر ام سن خاطر چھ بہترین چیز امس اللہ تعالی نعمت کرمس عطا اولاد سن نعمت ام سن خاطر چھ ضروری یہ کر میں پنس اولاد تربیت کیاز یہ اولاد ہیک ام سن خاطر باعث نجات بنت یہ کیاز مسلم شریف کے حوالے چھ حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل اک شخص چھ مرن ام سن ساری عمل چھ منقطع گسن ترے چھ روزن جاری تمو منز ون گڈ صدقۃ جاریہ صدقے جاری دو یم ون سو علم یم سے باقی نہ اس واتن فائدہ یہ وات نہ ایکس انسان مرن پتہ اجر ترے یم ون سو اولاد یس مرن پتہ امس مول سن خاطر کر دعا ات ونک نہ قران پڑھن کی ات ونک نہ لک بد کھیناون کی ات ونک سو اولاد یلم پنن اولاد اس تیار کرمت یس اولاد پتہ ام سن خاطر دعا کر کیز ابن ماجہ کتاب الآداب کے حوالے چھ حدیث باب بر الوالدین حدیث نمبر 3060 ابو ہریرہ چھ کرن روایت فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا یرفع الدرجۃ للعبد الصالح فی الجنہ یعنی کہ جنتی اس جنت اس مزید داخل کرنا ام پدین درجات بلند کرنا ام پدیس اللہ تعالی مقام یہ کیا وین فیقول یا رب ان لی ھذہ ای معنی پروردگار یہ مقام کے موجب دتو میں چکیز میں یم درجہ بلند کرن اللہ تعالی ونی فیقول باستغفار ولدک لک یہ چونس اولاد سن دعا چوس اولاد سوزن درگاہ اندر کہ میں اولاد چھ دعا کرن از یہ وجہ اللہ تعالی چھ یتھ مز درجات بلند کرن جنت اس اندر اور ام پت کیا چھ ام پت چھم اولاد میں یمن درگاہ یمن سوزنچ کوشش کرن کیا یم اشتم درگاہ یم اشتم ادار یتن ایکس اولاد اس یمن ہشناون چھ پڑھ ج پنس مولس ماج ہن نماز جنازہ پان یم اشتم ادار یت ایکس انسان اس یمن ون ایکس اولاد اس یمن ون پنس مولس ماج دیجو پنس مولس دیجو غسل پان ام کھ چھ بڑ مقام مولس کی امس پڑھ اولاد پان نماز جنازہ اللہ تعالی دین اس پر عمل کرنے توفیق واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ